باپا جانی، 5 مئی کو جو ہے نعت خواہوں کا مدنی مذاکرہ فرما رہے ہیں، جس میں یہ کہ آپ کو بھی دعوت ہے۔ ہمارے لیے بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ باپا جان نے وقت عنایت فرمایا ہے اور ثنا خواہ حضرات کے مدنی مذاکرے کے لیے، یہ مجھے تو بہت زیادہ خوشی ہوئی جان کر کہ الحمدللہ بہت ضرورت تھی ہے کہ ثنا خواہ حضرات، بلکہ ہم سب کی اصلاح ہونی چاہیے، کیونکہ ہمارا مدنی مقصد بھی یہی ہے، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ اتنا پیارا مدنی مقصد باپا نے ہمیں عطا فرمایا ہے، تو یہ میری خوش نصیبی ہے کہ الحمدللہ آپ لوگوں کے توسط سے مجھے یہ دعوت ملی ہے، تو میں ضرور انشاءاللہ اس مدنی مذاکرے میں شرکت کروں گا۔ مدنی چینل کا میں یہ کہوں گا الحمدللہ کہ اب ہر گھر کے اندر ماشاءاللہ مدنی ماحول بنانا انتہائی آسان ہو گیا۔ مدنی چینل الحمدللہ راؤنڈ دی کلاک، یعنی 24 گھنٹے آپ جس وقت دیکھیں آپ کو اس میں سے کوئی غلط میسج نہیں ملے گا، آپ کو اچھی باتیں بھی ملیں گی، نیکیاں کرنے اور نیکیوں کو پھیلانے والے معاملات ہی نظر آئیں گے۔ چینل پر اتنی سادگی نہ آج تک کسی نے دیکھی تھی اور نہ شاید اللہ کرے ہر چینل پر نظر آئے، اور سادگی بھی کیسی ماشاءاللہ، ہر معاملہ آپ کو سنت کے مطابق، کھانا تناول فرما رہے ہیں تو سنت کے مطابق، تو مٹی کا پیالہ رکھا ہوا ہے، تو بکری کی کھال پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے باپا جان اور جتنے باپا کے فرمان پر عمل کرنے والے ہیں، اللہ کرے ہم بھی ہو جائیں، ہم بھی باپا کے فرمان پر عمل کرنے والے ہو جائیں۔ بس اسی بات کو سوچ کر الحمدللہ میں جاؤں گا کہ باپا کی بس نظر ہو جائے گی اور میری دنیا و آخرت دونوں سے ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہی نیت لے کر میں مدنی مذاکرے میں شرکت کروں گا انشاءاللہ 5 مئی بروز ہفتہ بعد نماز عشاء، اور میرے جتنے دوست ہیں جو حضور کا عاشق ہے، حضور کا غلام ہے، وہ سب حضور کے شناخہ ہیں۔ ہر سنی عاشق رسول حضور کا شناخہ ہے، تو جتنے شناخہ ہیں سب بھرپور شرکت کریں اس مدنی مذاکرے میں، انشاءاللہ سب پر بابا کی نظر ہو جائے گی، بڑا پار ہو جائے گا۔ تو آپ سب آئیں گے نا، یاد رہے بروز ہفتہ 5 مئی بعد نماز عشاء فیضان مدینہ میں، اور باپا جان کی زیارت بھی کریں گے، باپا کی دید کے شربت بھی پئیں گے انشاءاللہ، اپنی اصلاح بھی کریں گے، اور اس اصلاح کے ذریعے ہم انشاءاللہ پوری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش بھی کریں گے۔ تو مجھے انشاءاللہ امید ہے کہ آپ ضرور اس مدنی مذاکرے میں شرکت کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے، اللہ کرم چینل جاری رہے گا انشاءاللہ عز و جل۔ دعوت اسلامی